इस वक्त आप देख रहे हैं धूम न्यूज लाइव सैटेलाइट इंटरनेशनल चैनल। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे साथ मौजूद हैं डिस्ट्रिक्ट कोहिस्तान लोअर दबीर के मारूफ समाजी कारकुन और जवान अब्दुल रब साहब। आइए इनसे पूछते हैं कि इनके इलाके के जो बुनियादी मसाइल हैं उनकी जो जिनके मसाइल हल करने चाहिए थे वो तो लोग इनके मसाइल हल करने से कासिर हैं। जो इनके सूबाई मेंबरान हैं, जो MNAs हज़रात हैं, वो इनके इलाके में कहाँ तक अभी तरक्याती काम करवा सके हैं और इनमें वो क्या ऐसा जज्बा है और क्या वो दूसरे अपने मुकामी लोगों के लिए सोच रखते हैं कि ये उनके काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाह रहे हैं। जी थैंक यू वेरी मच। के साथ साथ जहाँ तक आपका सवाल का ताल्लुक है तो डिस्ट्रिक्ट कोहिस्तान लोअर में ख़ासकर दुबेर में जो मसाइल है आवाम को दरपेश, वहाँ पे सड़कें नहीं है, वहाँ पे पुल्स नहीं है, लोग घरों तक महसूर हैं, वहाँ पे लोगों के पास पीने का पानी नहीं है, लोग बारिश का पानी पीते हैं और न बेसिक हेल्थ यूनिट है वहाँ पे। तो ये मसाइल हैं। तो जब मैं वहाँ के लोगों के मसाइल देखता हूँ तो मेरा कलेजा फट जाता है, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो सकता। इसी वजह से मैं उठ खड़ा हुआ हूँ अपनी आवाम के लिए, अपने लोगों के लिए, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस आवाज़ को मैं मज़ीद बुलंद करता रहूँ। इसके साथ आपको ये भी बताना ज़रूरी समझता हूँ वहाँ पे एजुकेशन बिल्कुल ना होने के बराबर है। तो इस हवाले से हमने प्लान किया है हम वहाँ पे डिजिटल एजुकेशन सिस्टम लॉन्च करें, वहाँ पे लोगों को तालीम मिले। इसके साथ साथ हम वहाँ पे ऑलरेडी तालीम दे रहे हैं और इसके साथ वहाँ पे कोहिस्तान की अगर अफादियत पे मैं बात करूँ तो कोहिस्तान के अंदर मुतअद्दिद डैम्स बन रहे हैं। जैसा कि वहाँ पे दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के नाम से एक मेगा प्रोजेक्ट बन रहा है, इसी तरह दुबेर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है और साथ कयाल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है, रनलिया हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है। इन सब मेगा प्रोजेक्ट्स के बावजूद वहाँ पे इस वक्त सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत तवज्जो देने से बिल्कुल कासिर है। वहाँ के लोगों में काफ़ी तशवीश की लहर पाई जा रही है, लोग काफ़ी मायूस है हुकूमत से और हुकूमती अहदेदारान से। आज तक 10 महीने बल्कि 1 साल होने को है कि वहाँ पे कोई हुकूमती नुमाइंदा नहीं गया है लोगों की हालत पूछने के लिए। अच्छा अब्दुल रब साहब, ये फरमाइएगा कि जैसे आप बता रहे हैं कि मेगा प्रोजेक्ट्स कोहिस्तान में चल रहे हैं, तो उसमें आप क्या समझते हैं कि जो वहाँ के मुकामी लोग हैं उनका कोई रोज़गार का सिलसिला भी साथ साथ चल रहा है या उन लोगों को रोज़गार भी नहीं मिल रहा और वो लोग उसी तरह अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं और गुर्बत की लकीर के नीचे हैं? देखें, जहाँ तक आपका सवाल का ताल्लुक है वहाँ के लोगों को बिल्कुल इस मामले में अब्दुल रब साहब प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। खाना खा ले। बिरयानी नहीं बनाए भाई। इतनी तेजी से कैसे बनेगी? तेज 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 ये हाथ चलाए, तेज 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 ये हाथ निकाले, तेज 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 सब कुछ करे। ये लो बिरयानी। बड़ी तेजी से बनाए, दाग भी निकलेंगे तेजी से। नया सर्फ एक्सेल, 100% मुश्किल दाग निकाले ज्यादा तेज। सर्फ एक्सेल। अजीब वक्फे के बाद हम हाजिर हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल रब साहब। ये बताइएगा कि KP में तकरीबन 8 साल हो गए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को और परवेज़ खटक से लेके महमूद खान साहब तक ये दूसरे वज़ीर आला हैं। इन दोनों के अदवार में आपके इलाके में कौन सी ऐसी नुमायाँ तरक्की हुई है जिससे आप इनकी गवर्नमेंट से सेटिस्फाई हैं? जी शुक्रिया ताहिर भाई। असल में बात इस तरह की है ना कि कोहिस्तान के अंदर इन दोनों वज़राए आला मैं अगर कंपैरिजन करूं और डिटेल में आपको जवाब दूं तो जब MMA के दौरे हुकूमत में कोहिस्तान में जो रिकॉर्ड तरक्की हुई है वो किसी भी हुकूमत में नहीं हुई। फिर उसके बाद NP के दौर में भी कुछ कदर हुई है, उन्होंने मतलब वहाँ पे स्कूल्स बनाए हैं प्राइमरी लेवल के, और इस गवर्नमेंट ने तो जस्ट कहते हैं हमने पुलिस में रिफॉर्म्स किए हैं। बाकी एजुकेशन में
میں مانتا ہوں پرویز خٹک صاحب نے کافی اچھا اقدام کیا ہے. وہاں پہ ٹیچرز جو تھے, گورنمنٹ ٹیچرز, وہ ڈیوٹی نہیں کرتے تھے, وہ جا کے کراچی میں بلڈر بنے ہوئے تھے, کچھ اسلام آباد میں آ کے بزنس کرتے تھے. تو اس حوالے سے پرویز خٹک صاحب نے کافی اچھے انیشیٹو لیے تھے اور انہوں نے ایجوکیشن میں کافی بہتری لے کے آئے تھے. اور اس 8 سال کے ٹینیور کے اندر اگر میں کلیکٹیولی ان کی پرفارمنس کو دیکھوں تو میرے خیال میں کوہستان کے ساتھ اس طرح کا سلوک نہیں رکھا گیا صوبے کی طرف سے جس طرح کا رکھنا چاہیے. اور پرویز خٹک صاحب کی پرفارمنس کس قدر بہتر تھی یہ جو موجودہ وزیر اعلیٰ ہیں محمود خان صاحب, ان سے, کیونکہ یہ آپ کے سامنے ہے جیسا کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہے, اسی طرح ہمارے بھی ایک سادے سے وزیر اعلیٰ ہیں. میں اگر ان کو کیا کہوں, دعا ہی دے سکتا ہوں. ایسا وزیر اعلیٰ ہے کہ جو, اور تو چھوڑیں, ان کو ابھی تک یہ نہیں پتا کہ وہ پورے صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں, نہ کہ وہ گبین جبے کے وزیر اعلیٰ ہیں, جو کہ اس کا ایک آبائی گاؤں ہے, ایک اس کا اپنا ذاتی زمین ہے گبین جبہ سوات میں. وہ اس کو ہائی لائٹ کرتے رہتے ہیں اپنے پیجز پہ, مختلف میڈیا پہ. اس دن میں دیکھ رہا تھا ایک نجی نیوز چینل کا باقاعدہ رپورٹ تھا اس جگہ کے حوالے سے. تو بہتر ہوتا کہ وزیر اعلیٰ صاحب گبین جبہ کے بجائے پورے سوات کو سامنے لے کے آتے, جھیل مونڈن کو سامنے لے کے آتے, کالام کو سامنے لے کے آتے, کمرات ویلی دیر کو سامنے لے کے آتے, دوبیر چنسر ویلی کو سامنے لے کے آتے, اس طرح سپٹ ویلی کو سامنے لے کے آتے, اس طرح جو ہے جائل ویلی سیو کو سامنے لے کے آتے. اس طرح کے متعدد ایسے مقامات ہیں, چوڑ ویلی ہے پالس میں, جنت نظیر وادی, اس کو سامنے لے کے آتے, نہ کہ گبین جبے جنت نظیر وادی اس کو سامنے لے کے آتے, نہ کہ گبین جبے کی ایڈورٹائزمنٹ کرتے. تو وزیر اعلیٰ کا مثال ایک صوبے میں ایک باپ کی طرح ہوتا ہے. اس کا رویہ, اس کا جو ہے سارے صوبے کے سارے اضلاع کے ساتھ ایسا ہونا چاہیے جیسے ایک باپ کا اپنے اولاد کے ساتھ ہوتا ہے. اچھا, آج کل جو جدید دور کے جو تقاضے ہیں اس کو دیکھتے ہوئے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے علاقے میں, خاص کر کوہستان میں جہاں 8 لاکھ سے زیادہ کی آبادی ہے, وہاں پہ شرح خوانگی کی کیا صورتحال ہے, اور خواتین کے لیے اس جدید دور میں بھی وہاں پہ ایسی پابندیاں ہیں, اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں, اس طرح ہے کہ کوہستان کے اندر اگر میں, آپ نے جو سوال کیا ہے بجا کیا آپ کا سوال اپنی جگہ, لیکن کوہستان میں الٹریسی بہت زیادہ ہے. اور اس وقت اگر میں خواتین کے ایجوکیشن کے حوالے سے بات کروں تو وہاں پہ گورنمنٹ نے اس طرح کے کوئی ادارے نہیں بنائے ہیں, وہاں پہ ایسے پلیٹ فارم نہیں بنایا, وہاں پہ جو ہے مردوں کا سکول نہیں ہے, تو خواتین کو ہم کہاں پہ. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ دھوم نیوز, آپ کی پوری ٹیم کا, طاہر بھائی آپ کا, آپ کے ساتھ جو آپ کی ٹیم, کیمرہ مین, جتنے بھی دوست یہاں پہ تشریف فرما ہیں, ان سب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے اپنا قیمتی وقت نکال کے آپ ایک ایسی پسماندہ علاقے کی آواز بنے ہیں جہاں پہ اس وقت کوئی نہ الیکٹرانک میڈیا توجہ دے رہا ہے, نہ وہاں پہ آج کل کوئی حکومتی توجہ ہے. تو یہ کریڈٹ نو ڈاؤٹ ڈیفینیٹلی آپ کو ہی جائے گا اگر وہاں پہ کچھ بھی ہوتا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ یو آر دا فرسٹ ون, کہ آپ یہاں پہ آئے ہیں, آپ ہمارا آواز بنے ہیں, آج آپ ہمارے ساتھ پروگرام کر رہے ہیں. تو میں آپ کو آخر میں جاتے جاتے ایک مخلصانہ دعوت دیتا ہوں کہ آپ کی ٹیم اور آپ لوگ آئیں, وہاں پہ ہم پلان بناتے ہیں, ہم جاتے ہیں, وہاں کے جو سیاحی مقامات ہیں ان کے اوپر ڈاکومنٹری بنائیں, وہاں کے جو راستے ہیں ان کے اوپر ڈاکومنٹری بنائیں, اور اس کو جو ہے آگے ایوان بالا تک پہنچانا آپ کی ذمہ داری ہے. جی بہت شکریہ. یہ تھے کوہستان لوئر سے عبدالرب صاحب, انہوں نے اپنے علاقے کے مسائل بیان کیے. ان کا کہنا تھا کہ ہمارا علاقہ بہت پسماندہ ہے اور جو ان کے منتخب نمائندے ہیں وہ اس علاقے کی طرف توجہ نہیں دے پا رہے, تو اس علاقے کی طرف ان کو توجہ دینی چاہیے تاکہ عوام کو وہاں پہ غربتی لکیر سے نکالیں اور ان کو اچھا روزگار دے سکیں, اور وہاں پہ اپنے علاقے کی سڑکیں, پل اور جو ہیلتھ کا سسٹم ہے وہاں پہ جو بالکل ہی ناکارہ ہے, جو پڑھائی کا سسٹم ہے بہت دور دور تک بچے پڑھنے جاتے ہیں, ان کے مسائل کو بہتر طریقے سے حل کر سکیں. ناظرین, اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں دھوم نیوز لائیو سیٹلائٹ انٹرنیشنل چینل.